बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। आज व्लॉग का आगाज दो अहम तरीन दावों से ही कर रहे थे। इन दावों की सदाकत क्या है, ये एक डिबेटेबल बात है। क्या मौजूदा हालात में ये दावे बिल्कुल मुआफिक साबित हो रहे कि नहीं हो रहे। एक तो जनाब इसलिए जिम्मेदार आदमी है क्योंकि वो एक सूबे के वजीर आला हैं। एक दावा किया अली अमीन गंडापुर साहब ने, और दूसरा दावा है एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं जी, मोईद पीरज़ादा साहब, उनकी जानिब से। इन दोनों दावों पे बात करता हूँ। अली अमीन गंडापुर साहब से इसलिए आगाज़ करता हूँ क्योंकि वो पिछले कई दिनों से इस्लामाबाद के अंदर है, और कई ज़राए के ज़रिए खबर उनकी मुलाकातों के हवाले से चलाई जा रही है कि वो बड़ी अहम मुलाकातें कर रहे हैं, और वो इमरान खान साहब से मुलाकात करके बाद ही अपनी कोई बात और करेंगे, और उन्होंने कुछ बातें करनी है, कुछ इजाज़तें मज़ीद माँगनी है। और फिर मीनवाइल आर्मी चीफ साहब की जो वालदा की डेथ होगी तो उस पर ज़रा थोड़ा सा तातुल किसी जगह पर आया हुआ है। और ये भी खबर है कि वो इमरान खान साहब की रिहाई के लिए बड़ी सर तोड़ कोशिशें कर रहे हैं, अली मीन गंडापुर साहब। ये चल रहे थे। और बकौल शेर अफजल मरवत साहब, जो उनके दोस्त भी बड़े अच्छे हैं, तो शेर अफजल मरवत साहब कहते हैं कि ईद के बाद तो वो तो फारिग हो रहे हैं क्योंकि उनकी अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है बुशरा बीबी से, उनकी अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है लीमा खान से, तो वो हो रहे हैं। तो इस बिना पर तो एक टीवी इंटरव्यू में अली अमीन गंडापुर साहब ने बड़ा इंकशाफ किया है। वो कहते हैं कि इमरान खान साहब सबको माफ करने के लिए तैयार हैं। अली अमीन गंडापुर साहब के इंकशाफ में कि इमरान खान साहब सबको माफ करने के लिए तैयार है। यानी वो जो डर खौफ था ना कि बाहर आएगा तो हमें परेशान करेगा, बदला लेगा, जो हाजिर हैं या रिटायर्ड हैं या जो भी है, जो सियासत में है, जिसने जो जो सलूक किया पाकिस्तान तहरीक साहब, इमरान खान साहब, उनके कारकुनों के साथ, उन्हें कि इमरान खान साहब सबको माफ करने के लिए तैयार हैं। और इस बात पर इस्टेब्लिशमेंट रजामंद हो गई है। ये अली अमीन गंडापुर साहब का दावा है कि एस्टेब्लिशमेंट भी इस बात पर रजामंद हो गई है। ठीक है, यानी उनको यकीन आ गया, मामलात तय हो रहे हैं। ये उन्होंने इंटरव्यू में कहा। अच्छा, इसकी मैंने कहा मौजूदा ग्राउंड रियलिटी मुझे तो बहुत मुख्तलिफ लगती है, लेकिन बात करने में हर्ज नहीं क्योंकि इसका जो दूसरा पहलू है, दूसरा दावा, वो भी बिल्कुल मुख्तलिफ है। उसकी वो ग्राउंड्स के हवाले से रियलिटी क्लोज टू रियलिटी लगता है। मोईद पीरज़ादा साहब, आपको पता है एक सर्टन जलावतनी है क्योंकि वो पाकिस्तान पे उनके ऊपर FIRs वगैरह भी बहुत हुई है। अच्छे मौके पर वो पाकिस्तान से बाहर चले गए थे। वो आजकल अमेरिका में अपने आप को आज़ाद तस्वुर करते हैं। उनका दावा बिल्कुल डिफरेंट है ना, वो बिल्कुल डिफरेंट से मुराद ये है कि वो भी वो जो कि एस्टेब्लिशमेंट रजामंद होगी उस हवाले से ज़रा कुछ बता रहे हैं। डॉक्टर मोहित पीरज़ादा साहब ये इंकशाफ करते हैं कि फौज ने चंद नुमाया ओवरसीज पाकिस्तानियों से चंद नुमाया ओवरसीज पाकिस्तानियों से मुखलसाना राब्ता किया है, और कहा है कि वो कांग्रेस में थोड़ा फासला इख्तियार कर लें। ये जो लॉबिंग शॉबिंग जो सब चल रही है ना, उसमें कांग्रेस से थोड़ा फासला इख्तियार कर लें। यानी सादा अल्फाज में वो कह रहे हैं कि अमेरिका में पेश होने वाला जो बिल है ना, इससे फासला इख्तियार करें। जो अभी जो विल्सन ने बिल पेश किया ना, जिसमें पाकिस्तान की मिलिट्री क्यादत के अमेरिका में दाखिले के हवाले से, इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से, या मुख्तलिफ चीज़ों के हवाले से, उन्हें कहा पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने, फौज ने, चंद नुमाया ओवरसीज पाकिस्तान ने दावा किया कि आप रिक्वेस्ट किया, रब्ता करके कहा है कि वो ज़रा थोड़ा फासला इख्तियार कर लें, और स्पेशली ये जो जिन जर्नलों पर पाबंदी वबंदी लगनी है तो उसके हवाले से उन्होंने कहा 30-35 दिन में सूरत हाल बेहतर हो सकती है। ये मोहित पीरज़ादा साहब का दावा है, क्योंकि वो पाकिस्तानी कम्युनिटी में, और वो जो PTI के जो कहते हैं सीनियर ओवरसीज पाकिस्तानी है, जो इमरान खान साहब से बहुत मोहब्बत करते हैं, इनकी उससे मुलाकात रहती है। और उन्होंने कहा इस पे बहुत चीज़ें बोली कि जी इस्टेब्लिशमेंट में बहुत ज़्यादा खौफ है, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को तरीके साहब को जान तोड़ कोशिश करके इसकी बिल की हिमायत करनी चाहिए। मैंने ये चीज़ उन्होंने कहा पहले भी शेर अफजल मरवत को इस्तेमाल करके आर्मी चीफ साहब उधर जा रहे थे तो एहतजाज रुकवा दिया गया था। ये सब चीज़ें उन्होंने बात की है। तो बहरहाल ये भी उनका है, क्योंकि इसकी हरारत कहीं ना कहीं मुझे इस शक्ल में फील होती हुई नजर आती है। ऑन ग्राउंड क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। इसकी हरारत ये होती है कि कल ना एक ज़बरदस्त किस्म का इंटरव्यू शाया किया गया जी। इंटरव्यू क्या शाया करना था, उसमें ये दावा आया पाकिस्तान के दफ्तर खारजा के तर्जुमान की तरफ से। वो कहते हैं अमेरिका में पेश किए गए बिल से आगाह हैं। अभी जो कांग्रेस में जो विल्सन साहब ने किया, और वो मुतल्लिका कमेटियों में चला गया। कमेटी बराए अदालत उस पर चला गया, कमेटी बराए आइन व कानून, इस पर आप कैसे अमल करना है, कैसे पाबंदियां लगानी है पाकिस्तान पर या उनकी मिलिट्री क्यादत पर या कुछ लोगों के ऊपर और बुनियादी इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी के ऊपर। उन्होंने कहा हम अमेरिका में पेश किए गए बिल से आगाह हैं, यानी पता चल चुका है जी, और हरारत महसूस भी हुई है। और मजीद दफ्तर खारजा के तर्जुमान कहते हैं कि ये एक फर्द की जानिब से उठाया गया इकदाम है। ये बिल पाकिस्तान और अमेरिका के दो तरफा ताल्लुकात का आकाश नहीं है, लेकिन हम भी उम्मीद करते हैं कि अमेरिकी कांग्रेस ना दोनों ममालिक के अच्छे ताल्लुकात के लिए इकदाम करेगी। इकदाम के करने 19 कंपनियों पर पाकिस्तान की पाबंदी लग गई है।
جی ہاں، اور باقاعدہ ان کی لسٹنگ بھی آ گئی ہے. خیر ٹوٹل چائنا کی بھی کمپنی ہے کہ 19 پاکستانی کمپنی ہیں، ان کے اوپر پابندی لگا دی گئی ہے. تو سر ہم کہیں نہ کہیں وہ ہیٹ جو ہے نا وہ محسوس ہو رہی ہے. ہاں ہماری حالت یہ دیکھیں، کل بہت عرصے بعد محسن نقوی صاحب منظر عام پر آئے تو پتہ چلا جی کہ وہ امریکی سفیر کے ساتھ نا ان کی ملاقات ہوئی. تو خبر جو سامنے آئی وہ یہ آئی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے مشکور ہیں جی محسن نقوی صاحب، اور وہ کہتے ہیں کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی کاوشوں کو آپ نے سراہا ہے. وہ بھائی نہ سرائے تو ہمیں کیا ہے ہمیں تو لاکھ آدمی، ہمارا ہمارا فوجی اہلکار اور سویلین، ہم نے تو جان کی قربانیاں دے دی. ہم نے اپریسیشن لے کے کیا کرنا ہے؟ 19 کمپنیوں پر پابندی کی شکل میں رکھنا ہے. بہرحال انہوں نے کہا آپ کا شکریہ جی، آپ نے پاکستان کی کاوشوں کو سراہا ہے. ہاں امریکہ میں غیر قانونی طور پر جو مقیم پاکستانی ہیں ان کی ملک واپسی میں ہم ہر ممکن تعاون کریں گے. بھائی امریکہ میں کہہ رہے ہیں کہ وکلا سے رابطہ کریں، ہمارا وزیر داخلہ کہہ رہا ہے کہ ہم ان کے آنے میں، واپس لانے میں آپ کی مدد کریں گے. بہرحال ہم اس پوزیشن کے اوپر ہیں. تو اب دفتر خارجہ کی اسٹیٹمنٹ بھی سامنے آ گئی. اس کے بعد نا رات کو ایک نا آزاد نے ایک چیز شائع کی کہ پاکستان کے رہنماؤں کو حوالے سے امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ مارگریٹ میکلوڈ نے کہا ہے کہ پاکستان کے رہنماؤں کو پسند کرنا یا نہ کرنا یہ پاکستانیوں کی مرضی ہے، امریکہ ان چیز میں کسی قسم کی مداخلت نہیں کرتا. یہ انہوں نے ترجمان اردو میں ہی وہ بتا رہی تھی، یہ انہوں نے ضرور کیا. لیکن سر یہ اپنی جگہوں پر آزاد کا نیٹ ورک بھی آپ کو اور مجھے بڑے اچھے سے اندازہ ہے، لیکن اس بل کے حوالے سے اور کی گفتگو کے حوالے سے پتہ چل رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں حرارت باضابطہ طور پر محسوس کی جا رہی ہے. ادھر اب میں ذرا لوکل اسٹریٹجیز کی طرف بھی آ جاؤں. سیر عبد المروت صاحب پھر فارورڈ بلاک کی خبریں دے رہے ہیں، یہ سب چیزیں ہیں، یہ ان کی اپنی خواہش تو ہو سکتی ہے. بہرحال بیرسٹر گوہر صاحب اور دیگر کہتے ہیں ایسا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. پاکستان تحریک صاحب کی قیادت ایک جگہ پر ضرور ہے. لیکن ہاں علی امین گنڈا پور صاحب کے لیے اچھی خبر ہے بری خبر ہے مجھے تو اس بات کا نہیں پتا، لیکن عاطف خان صاحب جیسے شخص کو جن کی علی امین گنڈا پور صاحب سے نہیں بنتی لیکن جنید اکبر صاحب کی ان سے بہت بنتی ہے. تو جنید اکبر صاحب نے جب سے قیادت سنبھالی ہے، اور قیادت بھی سنبھالی ہے، پولیٹیکل قیادت جو سنبھالی ہے کہ پی کے کی پاکستان تحریک انصاف کی، تو انہوں نے ٹیم میں تبدیلیاں کرنا شروع کی. تو رات کو خیبر پختونخوا کے دارالحکومت کی جو سربراہی ہے نا، سیاسی سربراہی پاکستان تحریک انصاف کی، وہ عاطف خان صاحب کو مل گئی ہے. اور یہ میں نے بولا کہ ایک وہ شخص جو علی امین گنڈا پور کا کریٹک ہے، لیکن جنید اکبر صاحب نے ان کو ذمہ داری دی ہے، اور پشاور ریجن کے صدر کے لیے ایم این اے عاطف خان صاحب کو ذمہ داریاں سونپ دی گئی ہیں جی جنید اکبر صاحب نے، اور شیر علی ارباب کو جنرل سیکرٹری بنا دیا گیا. تو میرا خیال ہے کہ وہ جو نظریاتی لوگ ہیں نا اور جو مزاحمتی لوگ ہیں ان کو جنید اکبر صاحب کر رہے ہیں. ہاں اس باری والے وہ نہیں وہ ریاستی مجبوریاں نہیں آڑے آئیں گی کہ جی وزیر اعلیٰ بھی ہوں، مجھے فلانے کمانڈر کی بات بھی سننی ہے، فلانے سیکٹر کمانڈر کی بھی بات سننی ہے، مجھے فلانے طاقتوروں سے بھی بات کرنی ہے. یعنی نو، یہ سیاسی قیادت بالکل الگ پیرائے پہ جائے گی، اور علی امین گنڈا پور صاحب علیحدہ پیرائے کے اوپر جائیں گے. تو یہ ایک اچھا ٹیم ورک بن سکتا ہے. اب دیکھتے ہیں یہ علی امین گنڈا پور صاحب کو لیے کتنا چیلنج ہوتا ہے، لیکن وہ تو خیر اپنی وزارت اعلیٰ سنبھال کے بیٹھے ہوئے جی. اس کے ساتھ ایک خبر اور میں شیئر کرنی ہے، وہ خبر شیئر کرنی ہے بلوچستان کی صورتحال کے حوالے سے. تو اس میں چودھری شجاعت صاحب کی اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے. وہ کہتے ہیں بلوچستان کا مسئلہ صرف اور صرف سیاسی ہے، اور یہ سیاسی طور پر ہی حل ہو سکتا ہے، اور اس موقع پر نواز شریف صاحب کو جاتی عمرہ میں نہیں بیٹھنا چاہیے. میں کہا نواز شریف صاحب کو آگے آنا چاہیے، اہل سیاست ہی ان کے ساتھ ہوں گے، اہل سیاست ان کے ساتھ ہوں گے، وہ اس کے ساتھ لے کے چل رہے ہیں. تو میرا خیال ہے نواز شریف صاحب سے متعلق جو میرے پاس خبر تھی، میں نے آپ کو بتایا کہ نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ مجھے کوئی کہہ ہی نہیں رہا تو میں کیوں آ گیا ہوں. تو ان کو کہنے کے لیے ایک سرٹن ماحول بنایا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب سامنے آئے. لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے. اب بتاؤں کہ یہ جو علی امین گنڈا پور صاحب کی ملاقات، کیا گفتگو، بیان ہونا، محیط پیرزادہ صاحب کے بیان، آن گراؤنڈ چیزیں نا اس کے ساتھ اٹیچ نہیں ہو رہی، قطن نہیں ہو رہی، بالکل اس کے برعکس کام ہو رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے وکلا نے، جس میں شیر سلمان اکرم راجہ صاحب نے ہاتھ کاٹ کے دیے نا، سرنڈر کیا عدالت کے سامنے کہ جی ہمارے سیاسی رفقائے کار کی عمران خان صاحب سے ملاقات کریں، وعدہ کرتے ہیں ہم اڈیالہ جیل کے باہر ملاقات کے بعد گفتگو نہیں کریں گے. بھائی انہوں نے اپنا آئینی رائٹ تھا وہ بھی گیو اپ کیا، سمجھ آئی. اس کے باوجود یعنی آئینی رائٹ سرنڈر کیا، اس کے باوجود عمران خان صاحب کی ملاقات نہیں کروائے گی، نہ ہی ان کی کل بہنوں سے ملاقات کرائے گی، نہ ہی عمران خان صاحب کی سیاسی رہنماؤں سے ملاقات کرائے گی. اور
یہ تمام چیزیں اگر یہ باتیں میلی گنڈا پور صاحب وغیرہ کی کہ درست مانو کہ اسٹیبلشمنٹ مان گئی ہے تو پھر آن گراؤنڈ یہ چیزیں نا میچ ہوتی بھی نظر نہیں آتی، قطر نہیں نظر آتی، کہ وہ ایک تیسری سوچ کا نام میرا خیال ہے وہ چل رہا ہے. سوشل میڈیا پہ یوں کریک ڈاؤن نہ ہو رہا ہوتا، صافی حضرات کو یوں گرفتار نہ کر رہے ہوتے، فیملی سے ملاقاتیں نہ کیوں نہیں کروائیں گی اگر چیزیں بہتری کی تو پھر یہ تو وہ کہتے ہیں کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہوتے ہیں جس کو اڈاپٹ کیا جاتا ہے. سلار کاکڑ کو رات کے اندھیرے میں سر پہ چادر ڈال کے آ رہے امن کا پرچار کرنے والا ہے سلار کاکڑ پی ٹی آئی کا رہنما، اس کو رات کے اندھیرے میں کپڑا ڈال کر دوبارہ ضمانت کے باوجود ریمانڈ نہ مانگا جا رہا ہوتا. یہ ایسے نہیں ہوتا سر، یہ شیر افضل مروت صاحب کے ذریعے فارورڈ بلاک کی خبریں نہ چلائی جا رہی ہوتی تو نہیں. گراؤنڈ کچھ اور ہے، دعوے کچھ اور ہے. بہرحال جو کچھ بھی ہے 20 اپریل، جی ہاں، اس سے پہلے بہت سی چیزیں کلیئر میرے اور آپ کے سامنے ہو چکی ہوں گی. یہ چیز رات کو پھر دیکھیں ایک اور عدالت لگی طاہر عباس سپرا صاحب کی عدالت لگی. پاکستان تحریک صاحب کے 10 ورکرز کو عدالت نے مقدمے سے ڈسچارج کیا جی 26 نومبر کے. 20 ورکر کو دوبارہ شناخت پریڈ پر 12 دن کے لیے جیل بھیج دیا. یار حد یہ ہے یار، 4 ماہ سے شناخت پریڈیں نہیں ہو رہی، کوئی اجازت ہی نہیں ہے سسٹم کی. ان کو اندر رکھنا ہے، سبق سکھانا ہے کہ دوبارہ میرے پاس نہ آ جائے، دوبارہ نہ آ جائے. ہاں، سپریم جوڈیشل کمیشن کا جو اجلاس تھا جو 8 اپریل کو ہونا تھا اس کی تاریخ ملتوی ہوگی، کیونکہ اس اجلاس میں لاہور ہائی کورٹ سے 2 ججز کو سپریم کورٹ کے اندر ایلیویٹ کرنا تھا جی. وہ اب 8 کی بجائے 11 اپریل تک چلا گیا جی. لیٹس سی، دیکھیں ڈیٹیں آگے بڑھ رہی ہیں، ہوتا کیا ہے. ہاں، کہا جا رہا ہے یہ وہی 2 جج ہیں، نجفی صاحب اور شجاعت علی خان صاحب، یہ وہ جج ہیں جو اہل نہیں تھے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بننے کے. جی ہاں، لیکن وہ سپریم کورٹ کے جج بننے کے ہیں. ہے نا مزے کی بات. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.